بسم الله الرحمن الرحيم. کھانا کھانے سے پہلے پڑھنے کی دعا. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. یا یہ دعا پڑھیں بسم اللہ وعلى برکت اللہ. یا یہ دعا پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ تین دعائیں ہم نے یہاں پر لکھی ہیں. تینوں دعائیں حدیث سے ثابت ہیں. کھانا کھانے سے پہلے پڑھنے کی یہ دعا ہے. اللہم, یہ اللہ کلام کو موٹی آواز سے پڑھنا ہے. اللہم ایسے پڑھنا ہے, اللہم نہیں پڑھنا ہے. اللہم بارک لنا فیما رزقتنا وقینا, اس کو وقینا پڑھنا, وقینا ایسے نہیں پڑھنا, وقینا عذاب النار ایسے پڑھنا. یا پھر یہ دعا پڑھیں بسم اللہ ایسے پڑھیں, یا پھر بسم اللہ ایسے بھی پڑھ سکتے ہیں. وعلا پڑھنا, والا نہیں پڑھنا. کچھ لوگ والا پڑھتے ہیں, والا نہیں, وعلا عین وعلا برکت اللہ اس کو پڑھنا. اس میں بھی غلطی بہت کرتے لوگ, برکت اللہ پڑھتے. برکت اللہ نہیں پڑھنا ہے, برکت اللہ ایسے پڑھنا ہے. یا پھر یہ دعا پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. تینوں میں سے کوئی بھی ایک دعا پڑھ سکتے ہیں. کوئی بھی ایک دعا پڑھ لیجئے کھانا کھانے سے پہلے.